अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिफ कुरैशी। आप देख रहे हैं ASQ लाइव। जैसा कि पाकिस्तान में इलेक्शन के बाद एक बार फिर इक़्तिदार की मुंतकिली का सिलसिला तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। अब सिर्फ कौमी असम्बली के वज़ीर आज़म और सदर का इंतखाब बाकी रह गया है। बाकी तमाम सूबों में जो है वो वज़राए आला का इंतखाब मुकम्मल हो चुका है। अब पाकिस्तान की सियासत में जो है वो जो इतने अरसे से एक सिलसिला चल रहा था कि पता नहीं कौन सी पार्टी बरसर इक़्तिदार आएगी, वो ख़त्म हुआ। अब तमाम जमातें मिलकर देखते हैं कि महंगाई पर किस हद तक जो मौजूदा हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई है, जो मुस्लिम लीग नून जो मरकज़ में जिसकी हुकूमत होती है, ज़ाहिर है वही जो है वो सारे मामले की ज़िम्मेदार होती है। तो मुस्लिम लीग नून इस वक्त मरकज़ में हुकूमत बनाने जा रही है और सबसे बड़ा जो इस वक्त पाकिस्तान के अवाम का मसला है वो महंगाई है। और दूसरी तरफ जो एक आपने देखा कि बानी चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब, उन्होंने जो IMF को ख़त लिखा है। क्या ऐसे हालात में जब मुल्क डूब रहा है, मुल्क की मईशत बैठ चुकी है, क्या IMF को ये कहना कि हमें मज़ीद कर्जा न दे, किसका नुकसान होगा? क्या सिर्फ मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का नुकसान होगा या पूरे पाकिस्तान के अवाम का नुकसान होगा? इसके अलावा और भी बहुत सी बातें हम आपसे करेंगे। मेरे साथ हस्ब साबिक सीनियर जर्नलिस्ट उमर फारूक साहब मौजूद हैं। उमर फारूक साहब, सबसे पहले तो इक़्तिदार की मुंतकिली का सिलसिला जो शुरू हुआ है, पंजाब के बाद खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान में भी नामजदगी हो चुकी है। अब मरकज़ में जो है वो मुस्लिम लीग नून अपना वज़ीर आज़म बनाने जा रही है। इसके अलावा जो सदर का इंतखाब है उसके लिए भी आज मेरे ख्याल में जो है वो कागजात नामजदगी का सिलसिला शुरू हो चुका है। असल जो मसला पाकिस्तान की आवाम का है वो ना तो PTI है, ना मुस्लिम लीग नून है, ना JUI है, वो है महंगाई। क्या जो मौजूदा हुकूमत है, क्या ये आवाम को जो है वो रिलीफ दिलाने में कामयाब होगी? आवाम को जो है वो कोई कम से कम रिलीफ मिलेगा? क्या बिजली सस्ती होगी? क्या जो खाने पीने की अशिया हैं उनमें कमी होगी? पेट्रोल सस्ता होगा? इस हवाले से आप क्या समझते हैं कि मौजूदा हुकूमत की क्या स्ट्रेटजी होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम हमारे नाज़रीन। आसिफ साहब, देखें 5 साल बाद उमूमन हमारे मुल्क में इलेक्शन होते हैं और नई हुकूमत का उसमें अमल लाया जाता है। जी ये 6 साल बाद तकरीबन इलेक्शन हुए हैं और बड़े तारीखी इलेक्शन हुए हैं। इलेक्शन में धांधली और बाकी शोर शराबे अपनी जगह, लेकिन एक सूबे और मरकज में नून लीग हुकूमत बना रही है और 2 सूबे में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और एक सूबे में PTI के जो आज़ाद अरकान हैं उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से वो हुकूमत बनाने में कामयाब हुए। जी चारों वज़राए आला सामने आ चुके हैं। 3 वज़राए आला ने हल्फ भी उठा लिया और अपना काम शुरू कर दिया है। जी एक वज़ीर आला मेरा में कल हल्फ उठाएंगे और मरकज में कल वज़ीर आज़म का इलेक्शन होगा जिसमें शहबाज शरीफ और PTI के उमर अयूब का मुकाबला होगा और जाहिर सी बात है वहाँ शहबाज शरीफ आसानी ये मुकाबला जीत जाएंगे। जी अब मसला ये है कि चैलेंजेस, नई हुकूमत के चैलेंजेस और तरजीहात, ये जी हर हुकूमत की एक समझ लें पॉलिसी होती है कि उसने आके सबसे पहले करना क्या है। बिल्कुल देखें तो सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे मुल्क के जो इलेक्शन हुए इस 8 फरवरी को, इसमें किसी पार्टी किसी जमात को वाज़ेह मैंडेट तो नहीं मिला और एक सूबे में एक है, दूसरे सूबे में दूसरा है, तीसरे सूबे में तीसरा है, मरकज में एक मखलूत हुकूमत है। तो यूं समझ लें कि ये एक कमजोर हुकूमत, जो मखलूत हुकूमत होती है वो एक कमजोर हुकूमत होती है। ठीक और कमजोर हुकूमत के लिए जाहिर सी बात है सबसे बड़ा चैलेंज वो ये होता है कि वो अपने अवाम को किस तरह राजी कर सके। अब इसमें 2 चीजें इसके लिए चैलेंज बनेगी। अगर ये मरकजी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें अब महंगाई को कंट्रोल कर लेती हैं और अशाए खुदोनोश में कोई कीमतों में कमी कर देती हैं, बिजली गैस के बिलों में रिलीफ दे देती हैं, फिर तो इन्हें कोई खतरा नहीं है, ये सरवाइव कर जाएंगे और बड़ा अच्छा खेलेंगे। लेकिन ठीक अगर ये डिलीवर नहीं कर पाते फौरी तौर पे तो इन्हें एक बड़ी सख्त अपोजिशन का सामना करना पड़ सकता है और वो ठीक सख्त अपोजिशन इस वक्त आप देख लें कि PTI के आज़ाद अरकान, जमीयत उलमा इस्लाम जो इस हुकूमत की पहले इत्तेहादी थी, वो जी। बलूचिस्तान की कुछ पार्टियां और इस तो तरह और JUI के जमातें साथ जो मौजूदा
پی ڈی ایم ہے, پی ڈی ایم اس کو کہہ لیں, صرف مولانا ساتھ نہیں ہے. تو انہوں نے میرے خیال میں اس 1-2 دن میں 2 دفعہ ملاقات کی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہ آپ جو ہے وہ حکومت کا حصہ بنے اور حکومت میں شامل ہوں. تو مولانا کیا اس بارے میں دیکھیں, یہ میں آپ کو یہ کہتا کہ یہ اگر ڈیلیور نہیں کر پاتے تو کوئی اسٹرانگ اپوزیشن ان کے سامنے کھڑی ہوگی, اور وہ حکومت کو پھر میرے خیال میں کوئی اتنا آسان نہیں ہوگا اس سارے بحران سے نکلنا. اگر یہ ڈیلیور کر جاتے ہیں پہلے مرحلے میں تو پھر تو میرے خیال میں یہ سروائیو کریں گے. اب دوسری جو بات آپ نے کی, سوال کیا جی کہ جمعیت علماء اسلام سے دیکھیں, جو الیکشن ہارنے کے بعد جو ان کی جو ان کے ذہن میں تھا, یا جو ان کے اس میں تھا کہ وہ جیتیں گے بڑی تعداد میں, وہ نہیں جیت پائے. تو مولانا فضل الرحمان نے اپوزیشن میں رہنے کا فیصلہ کیا, جی اور سب سے بڑی پیش رفت یہ ہوئی اس میں کہ جو ان کی روایتی مخالف یا حریف پارٹی تھی پی ٹی آئی, جی وہ ان کے بہت قریب آ گئی ہے اس وقت. مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں, جی اور 2-3 دفعہ پی ٹی آئی کا وفود ان کے گھر جا چکا ہے, اور ان سے بڑے اچھے طریقے سے رسم و رواج اور بات چیت ہوئی ہے سیاسی ماحول میں. جی اور اس کا بڑا اثر یہ پڑا ہے کہ وہ جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو مولانا کی مخالفت تھی, اور مولانا کی جماعت کی طرف سے جو پی ٹی آئی کی مخالفت تھی, آپ سوشل میڈیا پہ اس کو دیکھیں گے کہ اس میں بڑی واضح اس میں کمی آئی ہے, اور واقع دونوں ہوئی ہے. طرف بالکل سے ایک اچھا رویے کا اظہار کیا جا رہا ہے. اس کے مقابلے میں دوسری طرف جو نون لیگ کی جو اتحادی حکومت ہے, ان کی جی طرف سے بھی 2-3 ملاقاتیں ہو چکی ہیں, لیکن مولانا نے اس طرف کوئی توجہ نہیں دی. اس کی بڑا وجہ ہے. جی پہلی وجہ تو یہ ہے کہ مولانا یہ سمجھتے ہیں جمعیت علماء اسلام کے سربراہ کہ جو الیکشن سے پہلے جو پی ڈی ایم تھی, اس میں مولانا نے ایک قائدانہ کردار ادا کیا. انہیں یہ توقع تھی کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ان کی قربانی کی وجہ سے ان کے ساتھ الیکشن میں کوئی اتحاد کریں گے, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے, یا کہیں ان کی بات چیت چل رہی ہے اسٹیبلشمنٹ میں تو اس میں بھی ان کو ساتھ آن بورڈ رکھیں گے. لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے انہیں کسی موقع پر بھی یہاں آن بورڈ نہیں رکھا, اور نہ ہی ان سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا اتحاد کیا. ایک تو یہ نقصان ہوا. ٹھیک دوسرا پھر یہ ہوا کہ جب الیکشن کے بعد پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اپنے اتحاد کا فیصلہ کیا, تو اس میں انہوں نے ٹوٹلی جے یو آئی کو نظر انداز کر دیا, اور تمام عہدے اور تمام چیزیں تقسیم کرنے کے بعد انہوں نے مولانا سے رابطہ کیا. تو جس پر مولانا نے غصے کا اظہار کیا, انہوں نے کہا جی میں اپوزیشن میں بیٹھوں گا. اور اس کے بعد پھر انہوں نے کچھ انٹرویوز کیے اور کچھ پریس کانفرنس میں پی ٹی آئی کے حوالے سے ایک نرم رویہ اختیار کیا, اور یہ ایک انہوں نے انٹرویو میں انکشاف کیا کہ جو عمران خان کے خلاف 2022 میں عدم اعتماد کی جو تحریک آئی تھی, اس میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا کردار تھا. اگرچہ بعد میں انہوں نے جنرل فیض کا نام کو حذف کیا. تو اس کے بعد پھر یہ دونوں جماعتیں قریب آئی ہیں, اور اس قریب آنے کے بعد یہ توقع کی جا رہی ہے کہ مستقبل میں پی ڈی آئی اور جمعیت علماء اسلام اور باقی جو اپوزیشن کی جماعتیں شاید وہ کوئی مشترکہ کسی پلیٹ فارم سے بھی آگے بڑھے, اور شاید ایسا بھی ممکن ہو سکتا ہے کوئی گرینڈ الائنس وغیرہ بنا کے, اور اس میں شاید مولانا ایک دفعہ پھر کسی تحریک کی طرف جائیں. تو یہ ایک میرے خیال میں جو اس حکومت کے لیے ہوگا بڑا چیلنج ہوگا, مہنگائی کے ساتھ اپوزیشن کا جو احتجاج. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ واقعی موجودہ حکومت کے لیے ایک بہت بڑا ٹیسٹ کیس بھی ہے, اور اس کے علاوہ یہ مسلم لیگ کے لیے, مسلم لیگ نون کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ اگر اس دفعہ وہ ڈیلیور نہ کر سکے تو آئندہ ان کی 0 سیٹیں ہوں گی. یہ بھی دیکھ لینا کہ کیونکہ اگر انہوں نے اس دفعہ پاکستان میں کوئی کام نہ کیے یا کوئی وہ بے شک کہیں کہ ہمیں موقع نہیں ملا, لیکن اب میرے خیال میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے پاکستان کی سیاست میں. ایسا ہی ہے. آپ نے دیکھا یہی وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی چونکہ طاقت سے اور احتجاجی تحریک سے یہ لوگ واقف ہیں. آپ کل دیکھیں کہ کل میاں نواز شریف جو سابق وزیر اعظم ہیں وہ چل کے مولانا فضل الرحمان کے گھر گئے, اور ان کی خواہش تھی کہ کسی طرح مولانا کو راضی کیا جائے, لیکن مولانا نے 2 ٹوک انداز انہوں نے جواب دے دیا ہے. اب سوائے اس کے کہ مسلم لیگ کی حکومت وفاق میں اور پنجاب میں اور صوبوں میں ڈیلیور کرے, اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی راستہ نہیں کہ وہ عوام سے بچ سکے, عوام کے غیظ و غضب سے. صرف ایک ہی ہے کہ کام اور کام. بالکل صحیح بات ہے کہ اس کے علاوہ اب جو ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چونکہ جو موجودہ حکومت بننے جا رہی ہے اس میں آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ صدر بننے جا رہے ہیں,
تو کیا آئندہ جو سیاست کا ایک بار پھر مرکز ہوگا کیا وہ ایوان صدر ہوگا؟ کیونکہ وہ تو اپوزیشن کے ساتھ بھی ہمیشہ رابطوں میں رہتے ہیں اور حکومت کے ساتھ بھی. اور کیا یہ بلیک میلنگ وہاں سے سٹارٹ ہوگی یا اس کو کیا آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جو اصل مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے پاس سیٹیں تو کم تھی، لیکن آصف زرداری صاحب چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ سیاسی داؤ پیج میں اور ڈیلنگ میں بڑے ماہر ہیں، جی انہوں نے کم سیٹیں ہونے کے باوجود، بلکہ یہ بھی آیا کہ ایک آڈیو لیک ہوئی جس میں مصطفیٰ کمال ایک اپنے اراکین کے ساتھ جو گفتگو کر رہے ہیں، جس میں انہوں نے فرمایا کہ پیپلز پارٹی تو ایم کو بھی حکومت سے آؤٹ کرنے کا پروگرام بنا چکی تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو کہا ہے کہ ہم دونوں اگر مل جائیں تو ہمارے پاس سادہ اکثریت موجود ہے، ایم کیو ایم کو کیوں ساتھ ملا رہے ہیں؟ تو ٹھیک پیپلز پارٹی نے اس بہکاوے میں یا اس چیز میں لا کر نون لیگ کے ساتھ بہت کچھ حاصل کر لیا ہے. دیکھیں صدر کا عہدہ حاصل کیا انہوں نے، ڈپٹی اسپیکر کا انہوں نے لے لیا، ڈپٹی چیئرمین سینیٹ کے پاس ہوگا، ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پنجاب اور بلوچستان کے گورنر وہ بھی پیپلز پارٹی کے ہوں گے. تو یوں اور تو وہ کابینہ میں حصہ نہیں بن رہے، باقی یہ آئینی عہدے تمام وہ لے رہے ہیں لیکن کابینہ میں حصہ نہیں بن رہے. اب جہاں تک بات ہے کہ صدر زرداری بننے کے بعد وہ مزید بلیک میل کریں گے، میرے خیال میں نون لیگ تو پہلے ہی بہت کچھ دے چکی ہے. ہاں اب اس کے بعد ان کے پاس دینے کے لیے کیا ہوگا یہ تو پھر دیکھیں گے. لیکن ایک چیز ہے، ہمارے جو جمہوری نظام ہے اس میں صدر کے پاس کوئی اتنے زیادہ آئینی اختیارات نہیں ہیں، چند ایک سمریاں ہوتی ہیں اور جن پہ وہ عدمی دستخط ہوتے ہیں. لیکن یہ جو عارف الوی صاحب کا جو حالیہ 1.5-2 سال کا ٹینور گیا ہے اس جی میں جس طرح سے انہوں نے روڑے اٹکائے اور جس سے وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں میں ان کو مشکلات کا سامنا رہی، تو اس کو دیکھتے ہوئے اگر یہ پھٹا کہیں پڑ گیا ان دونوں کے درمیان یا ان کے درمیان کہیں لڑائی ہو گئی تو پھر تو یہ ظاہر سی بات ہے صدر کا عہدہ چیلنج بنے گا ان کے لیے. اور اگر یہ سموتھلی چلتے رہے دونوں جس طرح سے افہام و تفہیم کے ساتھ تو میرے خیال میں پھر کوئی اتنا زیادہ نہیں ہوگا پھٹا، اور کوئی اتنی زیادہ ان کے پاس اختیارات تو نہیں ہے کہ وہ انہیں کوئی ایسا بلیک میل کر سکیں یا ان سے کوئی مزید کچھ چیزیں حاصل کر سکیں. اچھا یہ جو بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب جنہوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھنے کا جو معاملہ چل رہا ہے، کیا ایسے حالات میں جب ایک طرف ملک جو ہے وہ معاشی بحران کا شکار ہے، عوام جو ہے وہ غربت کی چکی میں پس رہی ہے، اس وقت باہر سے امداد کی ضرورت ہے، پیسوں کی ضرورت ہے، تو ایک جماعت جو ہے صرف دوسری جماعت کو کمزور کرنے کے لیے مقصد صرف اتنا ہے کہ جو آنے والی حکومت ہے اس کے پاس اتنے وسائل نہ ہوں، وہ عوام کے کام نہ کر سکے جس کی وجہ سے وہ آئندہ ناکام ہو، اور صرف اس وجہ سے آپ پورے ملک کی عوام کو دو پر لگا رہے ہیں، اپنے ملک کو دو پر لگا رہے ہیں. کیا یہ ان کی طرف سے جو اقدام اٹھایا گیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیں اس جو ختم والا معاملہ ہے اس پہ تو جیسے شہباز شریف اور نواز شریف نے کہا کہ یہ تو غداری سے بھی بڑا جرم ہے. میرے خیال میں پی ٹی آئی کے جو بانی چیئرمین تھے عمران خان صاحب، انہوں نے حالات سے شاید کوئی سبق نہیں سیکھا، اور ان کے رویے میں اگرچہ کچھ تھوڑی بہت لچک تو آئی کچھ معاملات پہ، لیکن خاص کر کے یہ جو ملک اور ریاست کے حوالے سے جو ان کی پالیسیاں تھی اور خاص کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ان کا رویہ تھا اس میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی. ان کا یہ جو خط ہے یہ اگر کسی اور جماعت نے لکھا ہوتا تو اس وقت تک پی ٹی آئی کے لوگ انہیں غدار اور پتہ نہیں کیا کیا قرار دے چکے ہوتے. یہ خوفناک مثال ہے. وہ اس سے پہلے بھی یہ خط لکھ چکے ہیں، اور اس سے پہلے جب ان کے جو وزیر خزانہ تھے شوکت ترین، اور ان کے ذریعے سے بھی وہ آئی ایم ایف کو یہ کہہ چکے ہیں کہ آپ پیسے نہ دیں. اور یہ ان کی تیسری اٹیمپٹ ہے میرے خیال میں. بڑا ہی عجیب رویہ ان کا ریاست کے حوالے سے، عوام کے حوالے سے. آپ یہ دیکھیں کہ ان حالات میں کے پی میں وہ حکومت بھی بنا رہے ہیں. آئی ایم ایف کے جو پیسے آنے ہیں وہ صرف ایک مرکز کے لیے یا ایک صوبے کے لیے نہیں آنے، وہ چاروں صوبوں کے لیے آنے ہیں اور چاروں صوبوں کے عوام کے لیے. تو یہ یوں سمجھ لیں کہ وہ ایک طرف اپنی حکومت بھی بنا رہے ہیں کہ ایک صوبے میں، اور دوسری طرف خط بھی لکھ رہے ہیں کہ ہمیں پیسے نہ دیے جائیں، ہمیں ضرورت نہیں. اور حالت یہ ہے کہ کے پی کا صوبہ سب سے زیادہ مقروض ہے قرضوں کا، اور جو انہوں نے قرضوں کا بوجھ آپ نے دیکھا کہ جب نگران حکومت آئی تو اس کے پاس کے پی میں تنخواہوں کے لیے پیسے موجود نہیں تھے. ایسے حالات میں عمران خان صاحب کا یہ خط میرے خیال میں اگر ان پہ کہیں مقدمہ اگر چلاتے یہ لوگ، سنجیدہ ہوتی حکومت
मरकज में निगरान हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट, उन पर सीधा सीधा ये मुकदमा बनता था, क्योंकि ये साइफर से बड़ा जुर्म है मेरे ख्याल में, और एक रियासत पाकिस्तान के खिलाफ खत है, ये अवाम के खिलाफ एक खत है, ये कोई एक पार्टी के खिलाफ खत नहीं बनता। और ये मेरे ख्याल में उनका ये जो रवैया है ये पाकिस्तान और मुल्क की दुश्मनी के मुतरादिफ है। अच्छा, ये जो खैबर पख्तूनख्वा के नौ मुंतखब वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, ये तो क्या जो मौजूदा वफाकी हुकूमत है उसके साथ ये चल पाएंगे? क्या इनका उनके साथ कैसा रवैया होगा? और खैबर पख्तूनख्वा और मरकज़ के दरमियान जो एक बाहमी रवाबत का सिलसिला होता है वो किस हद तक कामयाब होगा? आप देखें, ये तो 3 सूबों में तो मेरे ख्याल में बड़ी कंफर्टेबल हुकूमत है मरकज के लिए। बिल्कुल। 2 सूबों में पीपल्स पार्टी, एक में पंजाब है। एक सूबा बच जाता है जहां पे ये अब मेरे ख्याल में चैलेंज होगा वफाकी हुकूमत के लिए भी और सूबे की हुकूमत के लिए। ये देखें, बहुत सारे मामलात हैं, केपी के दहशतगर्दी के मसाइल हैं, वहाँ पाटा के जो इलाके उनका इंतजाम हुआ था उनका तरक्याती बजट है, और इसके अलावा हालिया जो कुछ साल 9 साल से वहाँ पे पीटीआई की हुकूमत रही तो वो कारकर्दगी इतनी अच्छी नहीं थी जिसकी वजह से कहा जाए कि बड़ा सुनहरी दौर था। वो बट गवर्नेंस भी थी और कारकर्दगी भी नहीं थी। तो मेरे ख्याल में एनएफसी अवार्ड्स में कई मामलात पे सूबे को विफाक और विफाक को सूबे की जरूरत पड़ती है। अगरचे विफाक का नुमाइंदा वहाँ गवर्नर की सूरत में तो होगा, लेकिन ये एक चपकलश रहेगी सूबे की, एक सूबे की मरकज के साथ। और मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं जाके दोनों को आपस में जो हाथ मिलाना पड़ेगा और तभी जाके अवाम की तरक्की होगी, वरना ये ज्यादा नुकसान मेरे ख्याल में केपी के अवाम का होगा। अगर गंडापुर साहब ने जो रवैया अपनाया यही अपनाए रखा तो फिर उसमें मरकज का नुकसान कम, केपी के लोगों का ज्यादा होगा। अच्छा, आखिरी ये बताएं कि सदर आरिफ अलवी साहब तो आखिर दम तक ये कहते रहे कि मैं जो है वो समरी पर दस्तखत करके जो इजलास नहीं बुलाऊंगा, तो ये आखिर वक्त में क्या ऐसा मामला हुआ कि वो रात 12 बजे उन्होंने कहा कि जी इस इजलास की जो इजाज़त उन्होंने साइन कर दी है उस समरी पर? देखें, आरिफ अलवी साहब उंगली कटवा कर शहीदों में नाम लिखवाना चाहते थे, क्योंकि पीटीआई की जो रहनुमा है या कायदीन है या जमात है वो आरिफ अलवी से शदीद नाला है। आरिफ अलवी साहब ने गुज़िश्ता 1.5 साल में जो इक़दाम किए और जिसकी वजह से पीटीआई को लोगों को उम्मीदें थी वो उन पे पूरा नहीं उतरे। अगरचे ये निगरान हुकूमत और पीडीएम की हुकूमत भी उनसे नाला थी, लेकिन वो कहीं भी वो 2 किश्तियों के सवार थे, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। और ये अब उनकी ये जो आखिरी जो काम था वो इस मैंने कहा कि उंगली कटवा के शहीदों में नाम लिखवाने की कोशिश थी। वो आईनी तौर पे ये इजलास रोक नहीं सकते थे, क्योंकि आइन ये कहता है कि इलेक्शन होने के बाद 21 दिनों में आप ये इजलास बुलाने के पाबंद हैं। और उसमें फिर उन्होंने जो लहतो लाल से और जिस तरह से उन्होंने ये वारदात डालने की कोशिश की, तो अगरचे इसमें आईनी माहिरीन हमारे कुछ दो राय रखते हैं, लेकिन सदर साहब ये इसमें उनको ये जेब नहीं देता था, क्योंकि आप अगर ये मखसूस नशिस्तों का इशू होता तो केपी में भी इस वक्त ये मखसूस नशिस्तें किसी को जो इजाफी नशिस्तें पीटीआई को अभी तक नहीं मिली, लेकिन वहाँ इजलास भी हुआ और वहाँ उनके इंतखाब भी हुआ। हालांकि अगर ये इनका स्ट्रांग अच्छा ठीक होता तो वहाँ केपी में पीटीआई कह देती कि जब तक मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं होता हम किसी वो हुकूमत साजी में शामिल नहीं होंगे, लेकिन वहां तो नहीं हुआ। लेकिन मरकज में ये एक इशू खड़ा करके उन्होंने कोशिश की कि वो किसी तरह पीटीआई के इमरान खान की नजरों में मोतबर बने, लेकिन वो हो नहीं सके। तो मेरे ख्याल में आरिफ अलवी साहब एक शुरुआत तो बड़ी अच्छी थी उनकी 6 साल पहले, जब वो जा रहे हैं तो इख्तिताम कोई इतना अच्छा नहीं है और वो एक ऐसे माहौल में जा रहे हैं कि जिसमें ना पीटीआई खुश है ना जो नई बनने वाली हुकूमत है उनसे खुश है। बहुत शुक्रिया उमर फारूक साहब। इंशाल्लाह अगले हफ्ते मजीद जो हम इस पाकिस्तान की सियासत पर बात करेंगे। नाजरीन, हमारा प्रोग्राम देखते रहिए, लाइक और शेयर करते रहें। इंशाल्लाह अगले हफ्ते को हम नई अपडेट के साथ आपके साथ हाजिर खिदमत होंगे। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हम सब का आमी नासिर हो।